हीटिंग का अरेंजमेंट करना है, लेकिन नॉट एट द कॉस्ट ऑफ आवर लाइव्स. वी हैव टू एंश्योर द सेफ्टी ऑफ आवर फैमिली, वी हैव टू एंश्योर द सेफ्टी ऑफ आवर नियर एंड डियर वंस, कि हम रात को जितना हो सके इन सब अप्लायंसेस का इस्तेमाल ना करें. वादी कश्मीर के अंदर कल एक दिलदोज वाक़या पेश आया, जिस वाक़े ने हकीकी मानों में पूरी इंसानियत को हिला के रख दिया. कल श्रीनगर पांद्रेठन में एक परिवार की दम घुटने की वजह से जो है इस दुनियाई फ़ानी को अलविदा कर गया. बार बार तिब्बी माहिरीन का ये कहना था कि इलेक्ट्रिक हीटर्स या अगर उसके साथ साथ हम चारकोल हीटर्स की बात करेंगे, इनका इस्तेमाल इंसानी जान के लिए कितना ख़तरनाक हो सकता है. अगरचे मौसम सरमा में हम मनफी टेम्परेचर्स में अपने कमरों को, अपने घरों को गर्म रखने के लिए इन आला का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमें साथ साथ एहतियाती तदाबीर भी अपनाने चाहिए कि किस तरह से हम अपनी ज़िंदगी को, हम अपनी जानों को किस तरह से महफूज रख सकते हैं. फ़िलहाल इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर शौकत रसूल. इनसे बात करने की कोशिश करेंगे, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार कौन कौन सी चीज़ें, अगर हम हीटिंग इक्विपमेंट्स की बात करेंगे, कौन कौन सी चीज़ें जो है वो इंसानी जान के लिए ख़तरा हो सकता है, वबाल जान हो सकता है, और उसके साथ साथ कौन कौन से एहतियात हमें बरतने चाहिए ताकि आने वाले वक्त के अंदर हमारे परिवार के साथ साथ हम अपने प्यारों का भी ख्याल रख सकते हैं. डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए. शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम. जैसा कि आप जानते हैं अभी कि हमारे यहाँ सर्दी का मौसम चल रहा है और इसमें हर किसी की कोशिश यही रहती है कि वहाँ पे जहाँ लोग काम कर रहे हैं या जहाँ पे अपनी फैमिली के साथ वो रह रहे हैं वहाँ पे गर्मी का इंतज़ाम करें. तो इस सिलसिले में वो डिफरेंट गैजेट्स का यूज़ करते हैं, जैसे कि कांगरी हो गई, गैस बुखारी, चारकोल बुखारी, लकड़ी की बुखारी, या आपने कहा इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस लाइक ब्लावर्स, रूम हीटर्स या एसीज हम जो इस्तेमाल करते हैं. इनका क्या रहता है, इनका मेन जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज यही है कि जो हमारे रूम में एक ऑक्सीजन की लेवल होती है ये उसको कंज्यूम कर लेते हैं. और जो अप्लायंसेस होते हैं जो फ्यूल पे चलते हैं, जैसे कि लकड़ी पे या कैरोसिन पे, चारकोल पे, इनका टॉक्सिक गैसेस एमिशन भी रहता है साथ साथ में. कार्बन मोनोऑक्साइड जिसको हम कहते हैं. तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड हम कंज्यूम कर लेते हैं और हमारे ब्लड में जाके ये हीमोग्लोबिन जो एक मॉलिक्यूल वहाँ पे रहता है, वहाँ पे ऑक्सीजन को रिप्लेस करके, क्योंकि इसकी एफिनिटी ज़्यादा रहती है हीमोग्लोबिन के साथ एज कम्पेयर टू ऑक्सीजन, तो ये उसको रिप्लेस करके ऑक्सीजन की कमी वहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं. डॉक्टर साहब, ये जो कल वाक़या पांद्रेठन में पेश आया, वहाँ पे बताया जा रहा है कि रूम हीटर्स के साथ साथ जो है वो गैस बुखारी का भी इस्तेमाल किया गया था. तो आप चूँकि आप तिब्बी माहिर हैं, आपने ये इल्म पढ़ा है, तो आपके हिसाब से वहाँ पे क्या हुआ होगा ऐसा कि पूरा का पूरा परिवार जो है वो अनकॉन्शियस हुआ और उसके बाद उनकी डेथ हो गई? देखिए, नॉर्मली जो जब इंसान अवेक होता है, जागा होता है, तो एक नॉर्मल सा रेस्पॉन्स रहता है इंसान का. अगर इन सब की वजह से जो ये कार्बन डाइऑक्साइड जो हम इनहेल कर लेते हैं, तो इस रेस्पॉन्स में हमें कभी कभार अगर हेडेक होगा या नौशा होगा, जो सिम्टम्स होते हैं मेन इसकी पॉइजनिंग के, तो हम ढूंढते हैं, हम दरवाज़ा खोलेंगे, बाहर जाएंगे या हेल्थ फैसिलिटी जो नियरेस्ट होगी वहाँ पे जाएंगे. लेकिन जो हमारी नींद होती है, नींद में इंसान का ये रेस्पॉन्स जो होता है ये शट डाउन रहता है. तो नींद में जब होगी हमारी फैमिली, हमारी कोशिश आजकल यही रहती है कि हम एक ही कमरे में सोए, क्योंकि सर्दी का मौसम है. तो कार्बन मोनोऑक्साइड या कार्बन डाइऑक्साइड के लेवल ज़्यादा होने की वजह से क्या इफेक्ट रहता है, इससे टिश्यू हाइपोक्सिया हो जाता है और इंसान लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस हो सकता है और इवन डेथ भी हो सकती है, जैसे कि कल श्रीनगर में ये वाक़ा हो गया, ये मामला वहाँ पे. तो इस हद तक हम अपनों को खो सकते हैं, अपनी जगह गंवा बैठ सकते हैं. ऐसा ज़रूरी है कि हमें हीटिंग का अरेंजमेंट करना है, लेकिन नॉट एट द कॉस्ट ऑफ आवर लाइव्स. वी हैव टू एंश्योर द सेफ्टी ऑफ आवर फैमिली, वी हैव टू एंश्योर द सेफ्टी ऑफ आवर नियर एंड डियर वंस. सो मेरी जो तजवीज़ है यही रहेगी कि हम रात को जितना हो सके इन सब अप्लायंसेस का इस्तेमाल ना करें. डॉक्टर साहब,
یہ واقعہ، یہ ایک دلدوز واقعہ جو سری نگر میں کل پیش آیا، یہ وادی کشمیر کے اندر ایسا پہلا واقعہ نہیں ہے جو اب ہم پہلی بار دیکھ رہے ہیں کہ سفوکیشن کی وجہ سے کسی کی ڈیتھ ہو گئی. اس سے پہلے بھی وادی کشمیر کے اندر ایسے واقعات ہوتے رہے، لیکن ہمیشہ طبی ماہرین جو ہے وہ لوگوں کو ہمیشہ احتیاطی تدابیر اپنانے کے لیے بتاتے ہیں، احتیاط برتنے کے لیے بتاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی لوگ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ان گیس ہیٹرز کا، یا ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ الیکٹرک ہیٹرز کا، اس کے ساتھ ساتھ چارکول ہیٹرز کا استعمال کرتے ہیں. تو کون کون سی چیزوں کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے جس سے ہم اپنے پیاروں کو سیف رکھ سکتے ہیں، اپنے گھروں کو سیف رکھ سکتے ہیں؟ چونکہ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے جو ہے بہت زیادہ آگ کی واردات بھی نمودار ہو رہی ہے وادی کشمیر کے اندر. کون کون سے احتیاطی تدابیر ہیں جن میں ہمیں اپنی زندگی کے اندر خاص کر اس موسم سرما کے اندر اپنانا چاہیے؟ جتنا ہو سکے ہم ڈے ٹائم میں ان کا استعمال کریں. بیفور گوئنگ ٹو سلیپ ہم آل دا الیکٹرک اپلائنسز سوئچ آف کریں. ہم ایک وینٹیلیشن کا انتظام کریں جہاں پہ ہم سوئے، کمروں میں بالکل جہاں سے ہمارا جو فریش ایئر ہے وہ ایکسچینج ہو اندر والے ایئر کے ساتھ. اور جو سارے ہم گیجٹس یوز کریں وہ سرٹیفائڈ ہو بالکل، جن کی جو ISI مارکٹ ہو، یا ان کا اگر کوئی AC یوز کرتا ہے تو اینول ان کا پروفیشنل انسپیکشن ہو ان سب اپلائنسز کا کہ پراپرلی فنکشن کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. اور نمبر 3، رات کے ٹائم سوتے ٹائم ان سب کا یوز جتنا اوائڈ ہم کر سکے اتنا کریں. واٹر بوٹلز کا یوز کر سکے، آلٹرنیٹیوز یوز کریں. یا جو ہماری جو ہم نارملی ہم کیا کرتے ہیں، ہم آج ونٹرز میں ہماری جو کھڑکیاں ہوتی ہے، دروازے ہوتے ہیں، سارا پالیتھین پیکٹ رکھتے ہیں، وہ سب اوائڈ کریں، وہ سب اوائڈ کریں. اور خاص کر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب اگر جس روم کے اندر ہم الیکٹرک اپلائنسز کا استعمال کرتے ہیں، روم ہیٹرز کا استعمال کرتے ہیں، گیس بخاریوں کا استعمال کرتے ہیں، تو اس کی وجہ سے وہاں پہ جو کاربن مونوکسائڈ یا کاربن ڈائی آکسائڈ جو جمع ہو جاتا ہے، اس کی وجہ سے پھر ہم سفوکیشن فیل کرتے ہیں. خاص کر اس روم میں وینٹیلیشن کا ہونا بہت ہی لازمی امپورٹنٹ ہے، بہت ضروری ہے وینٹیلیشن کا ہونا. اور سرٹیفائڈ جو اپلائنسز ہے وہی یوز کرے یوزولی. اور نارملی ہم نے کیا دیکھا ہے، یہ جو گیس بخاری، لکڑی کی بخاری اور چارکول کی بخاریاں ہوتی ہے، ان میں ایمیشن زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ انکمپلیٹ کمبشن کی وجہ سے ان میں ایمیشنز کے زیادہ چانسز رہتے ہیں ایز کمپیئر ٹو جو ہم روم ہیٹرز یا بلاورز جو ہے ایز کمپیئر ٹو دیم. تو بیٹر ہے کہ رات کے وقت سوتے ٹائم ان سب کا استعمال نہ ہی کرے تو بہتر ہوگا زیادہ. اور ان کیس اب اگر کوئی ایمرجنسی ہو گئی، کوئی کہیں پہ ہمیں کوئی ایسا واقعہ موصول ہوا کہ کچھ ایسا ہوا ہے، تو پھر اس صورت میں ہمیں جتنی جلدی ہو سکے سائٹ آف ایکسپوجر سے ان پیشنٹس کو ریموو کرنا ہے، وہاں سے ہٹانا ہے، اور جو نیئرسٹ فیسلٹی ہے وہاں پہ لے جانا ہے پیشنٹ کو، کیونکہ وہاں پہ پراپر ٹریٹمنٹ ان کا رہتا ہے. جتنی جلدی ہو سکے اتنا. ڈاکٹر صاحب آج موسم سرما چل رہا ہے، آخری سوال آپ سے رہ گا چونکہ آپ کے پاس بھی وقت کی کمی ہے. موسم سرما چل رہا ہے، موسم سرما میں جب ہم الیکٹرک گیجٹس کا استعمال کرتے ہیں، چاہے الیکٹرک بلینکٹس کا استعمال کرتے ہیں، جب بھی روم کے اندر ایک پیشنٹ کو کبھی سانس لینے میں تکلیف محسوس ہوگی، یا کون کون سے سمٹمز ایسے ہیں جب انہیں ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے، امیجیٹلی انہیں میڈیکل اٹینشن کی ضرورت ہوتی ہے؟ 90% آف دا پیشنٹس دے پریزنٹ ود اے ہیڈ ایک. ان کا مین کمپلینٹ رہتا ہے ہیڈ ایک، اور نوشیا، الٹی کا من کرنا، چیسٹ پین، یا ان کا ویکنس، لیتھارجی ہوگا، بالکل ان کو کچھ کام کرنے کا من نہیں کرے گا، یا انکانشیسنس، ایون ڈیتھ ان سیریس کیسز. لیکن انیشیلی ہیڈ ایک از دا موسٹ کامن سمٹم. پیشنٹ کمپلین کرے گا کہ مجھے ہیڈ ایک لگ رہا ہے اور نوشیا لگ رہا ہے. بہت بہت شکریہ بات کرنے کے لیے ڈاکٹر صاحب. یہ ہمارے ساتھ جڑے تھے ڈاکٹر شوکت رسول، جن سے ہم بات کر رہے تھے کل جو ایک دلدوز واقعہ سری نگر پاندریٹھن میں پیش آیا، جو فیملی بارہمولہ سے تعلق رکھتی تھی، بارہمولہ کے اوڑی علاقے سے وہ تعلق رکھتی تھی، اور اس کے بعد جب انہیں پاندریٹھن ایک رینٹڈ اکوموڈیشن میں وہاں پہ بے ہوشی کی حالت میں پایا گیا تو انہیں فوراً میڈیکل اٹینشن کے لیے نزدیکی ہسپتال لیا گیا تھا، علاج و معالجے کے لیے لیا گیا تھا. لیکن ڈاکٹرز کا یہ کہنا تھا کہ وہ وہاں پہ پہنچتے ہی مردہ قرار دیے گئے ہیں. فی الحال آپ بھی اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا ضرور. ڈاکٹر صاحب نے جو بھی الفاظ ہمارے سامنے بیان کیے، ایک طبی ماہر ہے، ان کا جو کہنا تھا اس جو ہم آج ونٹرز میں موسم سرما میں جو الیکٹرک اپلائنسز کا استعمال کرتے ہیں، گیس بخاریوں کا استعمال کرتے ہیں، چارکول بخاریوں کا استعمال کرتے ہیں، تو ہمیں کس طرح سے ان سب چیزوں کو استعمال کرنا چاہیے. خاص کر ڈاکٹر صاحب کا یہ کہنا تھا کہ دن کے وقت اگر ہم ان کا استعمال کرتے ہیں تو دن میں جب ہم جاگے رہتے ہیں تو اس
ٹائم پہ ہمارا تھوڑا سا ہم ہوشیار رہتے ہیں، اور اگر ایسی کوئی بھی چیز ہمارے ساتھ پیش آتی ہے تو ہم اس میں ایبرپٹلی ریئیکٹ کر سکتے ہیں. لیکن رات کے سمے پہ جب ہم سوتے ہیں تو اس کے بعد جو ہمارا ریئیکشن ٹائم ہے وہ بہت زیادہ کم ہو جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ہم وہاں پہ انکانشیس فیل کر سکتے ہیں، اور ایون سیور کیسز میں اللہ نہ کرے کہ جان بھی جا سکتی ہے. فی الحال آپ سب سے بھی میری مؤدبانہ گزارش ہے، آپ بھی اپنے پیاروں کا ضرور خیال رکھیے گا، اور ان سب چیزوں کو استعمال کرنے سے آپ گریز کریے گا رات کے سمے پہ، اور اپنے پیاروں کو آپ کھونے سے ضرور بچائیے گا. اور بھی آپ کے ساتھ روبرو ہونے کی کوشش کریں گے. آپ جڑے رہیے ہمارے ساتھ. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.